انڈیا میں کل سے ہنگامے ہو رہے ہیں، انڈیا کے حالات کافی خراب ہو چکے ہیں اس وقت، کل سے ہنگامے بھی شروع ہیں، اور ان کا ایک شہر ہے بمبئی جو کہ مکمل طور پر کل سے بند ہے، اور یہ بند کیا ہوا ہے مسلمانوں نے۔ کیوں بند کیا ہوا ہے؟ ان کے دو مطالبات ہیں جو وہ منوانے کے لیے، پہلے انہوں نے احتجاج بھی کیے، اپنا نیوز پہ بھی آ کے انہوں نے بتایا کہ یہ ہمارے مطالبات ہیں، یہ مانے جائیں، تو انہوں نے نہیں مانے۔ تو آج بلکہ کل سے جو یہ ہنگامے ہیں وہ شروع ہیں انڈیا میں، اور ممبئی کو بند کر دیا گیا۔ ان کے مطالبات کیا ہیں؟ ان کے مطالبات دو ہیں۔ نمبر ایک، پہلا جو ان کا مطالبہ ہے، ایک ہندو پنڈت ہے جس نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے، تو پہلا ان کا جو مطالبہ ہے کہ اس ہندو جو پنڈت ہے اس کو پکڑ کر سزا دی جائے۔ تو نمبر دو، دوسرا جو مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ مفتی سلمان عذری صاحب ہیں ایک، جو کہ ماشاءاللہ اہل سنت والجماعت کی ایک پہچان ہے، ایک نام ہے، بہت بڑے عالم ہیں انڈیا میں، تو ان کو پکڑا ہوا ہے تقریباً ایک سال ہو گئے ہیں۔ دوسرا مطالبہ یہ ہے کہ ان کو رہا کیا جائے، اور فی الفور رہا کیا جائے، کیونکہ ان کا قصور بھی نہیں ہے۔ تو انڈیا میں ہنگامے اس وجہ سے ہو رہے ہیں، اللہ پاک ان کو کامیابی نصیب فرمائے، آمین۔ آپ بھی سب دعا کیجئے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حافظ۔